Bismillahirrahmanirrahim. Today's our first lecture, which is about the introduction of artificial intelligence. If we talk about artificial intelligence क्या है जी? artificial intelligence simulation है human intelligence की, जो कौन कर रहा है? कंप्यूटर सिस्टम कर रहा है, स्पेशली कंप्यूटर सिस्टम कर रहा है और बाय मशीन्स। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में हमारे पास कुछ सिस्टम्स जो है ना वो काम कर रहे होते हैं। उसमें हमारे पास है जी एक्सपर्ट सिस्टम है, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग सिस्टम है, स्पीच रिकॉग्निशन है और मशीन विजन है। इसमें जो ज़्यादा अहम है हमारे पास एक्सपर्ट सिस्टम और मशीन विजन की अगर हम बात करें तो एक्सपर्ट सिस्टम जो है वो एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजीज़ को यूज़ करते हुए क्या करता है? सिमुलेट करता है जजमेंट को और बिहेवियर ऑफ ह्यूमन को। मतलब ये कि ह्यूमन बिहेवियर, जिस तरह से ह्यूमंस का बिहेवियर है, मशीन्स जो हैं वही बिहेवियर हम मशीन्स में डालने की कोशिश कर रहे हैं, और ताकि मशीन्स जो हैं वो परसेप्ट कर सकें लाइक ह्यूमन बीइंग्स, और उसी परसेप्शन की बेस पे, उसी एनालिसिस की बेस पे डिसीजन ले सकें जिस तरह से ह्यूमंस जो हैं वो डिसीजन लेते हैं। लाइक इसके एक एग्जांपल है, जैसा कि आप ऑर्डर करते हो पिज़्ज़ा चीज़ बर्स्ट का। जैसे ही आप ऑर्डर करते हो आपको वापस मैसेज आ जाता है कि आपकी कोलेस्ट्रॉल वैल्यू जो है वो हाई है। अब जो पर्सन है वो खुद नहीं जानता कि उसकी कोलेस्ट्रॉल वैल्यू जो है हाई है, लेकिन हो सकता है कि उसने कहीं पे कोई मेडिकल करवाया हो, जो फ़ोन नंबर वहाँ पे दिया हो उसी फ़ोन नंबर से वो ऑर्डर करने की कोशिश कर रहा है, तो उसकी इन्फॉर्मेशन जो है वो ऑटो ही उसने कलेक्ट कर ली। और अब क्या है कि उसको ये मैसेज आ गया, उसने इग्नोर किया, नेक्स्ट टाइम उसने पिज़्ज़ा ऑर्डर किया, नेक्स्ट टाइम फिर उसने इस ऑप्शन को इग्नोर कर दिया, और थर्ड टाइम हो सकता है कि अब जो एक्सपर्ट सिस्टम काम कर रहा है, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम पीछे काम कर रहा है, वो क्या करे? चीज़ बस्ट के पिज़्ज़ा की ऑप्शन को ही उस पर्सन की आईडी से हटा दे। तो ये किसकी मदद से पॉसिबल हुआ है? एक्सपर्ट सिस्टम की मदद से पॉसिबल हुआ है। इसके अलावा मशीन विजन है। मशीन विजन जो है ये भी एक टेक्नोलॉजी है या फिर एक मेथड है, लेकिन इसमें क्या है? ये इमेजिंग बेस जो है ना ऑटोमेटिक इंस्पेक्शन कर रहा है। इमेजिंग बेस जो है इंस्पेक्शन कर रहा है और एनालिसिस कर रहा है ऐसी एप्लीकेशंस की जो कि ऑटोमेटिक इंस्पेक्शन करती हैं, प्रोसेस कंट्रोल कर रहा है, और रोबोट गाइडेंस है। रोबोट को गाइडेंस देने के लिए इस्तेमाल हो रहा है। रोबोट आपको भी पता है कि कहाँ पे रोबोट्स जो हैं वो यूज़ होते हैं, ज़्यादातर इंडस्ट्री में। अगर हम एआई की एग्जांपल्स की बात करें तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि एवोल्यूशन कब हुआ एआई का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एवोल्यूशन कब हुआ। तो वर्ल्ड वार टू के दौरान 1939 टू 1945 तक रही है वर्ल्ड वार। इसके दौरान जो पहला कंप्यूटर जो है डेवलप हुआ, उसका पर्पस क्या था? जर्मन कम्युनिकेशन को बेस करना, जर्मन कम्युनिकेशन को ब्रेक करना। और इस कंप्यूटर की डेवलपमेंट में एक बड़ा अहम किरदार था एलन ट्यूरिंग का किरदार। अब एलन ट्यूरिंग जो है उन्होंने एक पेपर पब्लिश किया था अपनी एक कॉन्फ्रेंस में, जिसकी हेडिंग कुछ ये थी कि कैन मशीन्स थिंक, और स्टिल हम इसी क्वेश्चन का आंसर फाइंड करने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या मशीन जो है वो सोच सकती है। हम इंटेलिजेंस सिस्टम बनाना चाहते हैं जो इंसानों की तरह सोचे, इंसानों की तरह से बिहेव करे। और अगर हम देखें तो इन्हीं सिस्टम्स पर हमारा सारे का सारा फ्यूचर डिपेंड कर रहा है। अब कुछ एग्जांपल्स अगर मैं इंटेलिजेंस सिस्टम्स की लूँ तो उसमें हमारे पास गूगल असिस्टेंस है, अलेक्स है। अब इनमें होता क्या है? गूगल असिस्टेंस और अलेक्स की अगर हम बात करें, सीरीज़ है इनकी, अगर हम बात करें तो नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के थ्रू ये क्या करते हैं? पर्सन किसी भी लैंग्वेज में क्यूरी पास कर रहा है, ये उसको कन्वर्ट करेंगे उस क्यूरी को, और उसका आंसर भी देंगे। अब ये बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट में जो है ना वो डाटा को यूज़ कर रहे होते हैं, डाटा को हैंडल कर रहे होते हैं। हमारी छोटी सी क्यूरी का ये सेकंड्स में हमें आंसर दे रहे हैं। हमें जो फ़ौरन से हमारी क्यूरी का आंसर निकल के आ रहा है, इसके पीछे क्या काम कर रहा है? इसके पीछे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम ही काम कर रहा है। और जी इसके अलावा स्मार्ट कार्स की एक एग्जांपल है। जैसे यूएस में बहुत ज़्यादा ये यूज़ होती हैं। स्मार्ट होम्स की बात करें, फेसबुक, नेटफ्लिक्स की बात करें, एक छोटी सी एग्जांपल अगर मैं दूं, आपने देखा होगा कि आप क्रोम पे क्या करते हैं? क्रोम पे आप सर्च आउट कर रहे हैं कि आपको चाहिए शूज़ चाहिए, बैग्स चाहिए, आप डिफरेंट ब्रांड्स के शूज़ और बैग्स जो हैं उनको सर्च करते हैं।
فیس بک کا یہ انٹیلیجنس سسٹم ہے وہ کیا کرے گا، وہ آپ کے بیہیویئر کو انالائز کرے گا کہ سوشل میڈیا پہ آپ کس طرح کا بیہیویئر شو کر رہے ہیں. اسی بیہیویئر کی بیس پہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سسٹم کیا کرے گا، ہمیں ایڈورٹیزمنٹس جو ہے نا وہ دکھانی شروع کر دے گا، ریکمنڈیشنز دینی شروع کر دے گا ڈفرینٹ برانڈس کی، اور ڈفرینٹ جو ہے وہ کلودنگ برانڈز اور شو برانڈز اور بیگ برانڈز وغیرہ. تو یہ کیا ہے، یہ فیس بک کا انٹیلیجنس سسٹم ہے. اس کے پیچھے کون کام کر رہا ہے، انٹیلیجنس سسٹم ہی بات کر رہا ہے. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سسٹم ان فیکٹ ٹرائی کر رہا ہے کہ بریک کرے بیریئر کو، ہیومن اور روبوٹس کے درمیان جو ایک بیریئر ہے نا اس کو بریک کرے، اور جو ہے وہ ڈیسیژن میکنگ پاور ہو اس کے پاس، پرسیپٹ کی پاور ہو، اور ہیومن بیہیویئر کے اکارڈنگ جو ہے وہ بھی بیہیو کرے. آپ نے دیکھا ہوگا موبائل فونز میں ایک فنکشن ہے کہ آپ کی گیلری میں پکس پڑی ہوئی ہیں ڈفرینٹ لوگوں کی. آپ کے پاس ظاہر سی بات ہے بہت سارے لوگوں کی فیملیز کی پکس ہوتی ہیں. اب گیلری میں نا ہر فیس کے لیے سپریٹ فولڈر بن جاتا ہے، اور آپ ان میں سے کوئی بھی ایک فیس جو ہے آپ اپنے کسی ڈیئر ون کا کھول کے دیکھیں تو اس کی جتنی بھی پکس آپ کے پاس پڑی ہوئی تھی نا گیلری میں، ان کا ایک سپریٹ فولڈر بن گیا ہے. کیا ہے، اس کے فیس کے پیٹرن کو جو ہے وہ میچنگ پیٹرنز کو اٹھا کے سب کو ایک جگہ پہ لے آیا ہے. یہ کس کی ایگزامپل ہے، یہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی ہی ایک ایگزامپل ہے. تو کیا ہے ان شارٹ کیا ہے کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہیومن بیہیویئر پر کام کر رہا ہے، ہیومن بیہیویئر کو انالائز کر کے اسی طرح سے وہی کام جو ہے مشینز سے لینے کی کوشش کر رہا ہے. اور ہیومن بیہیویئر جو ہے اگر ہم اس کی بات کریں تو ہیومن بیہیویئر میں ڈفرینٹ ٹرمز جو ہیں وہ انکلیوڈ ہیں، جیسے ریزننگ ہے، لرننگ ہے، پرابلم سالونگ ہے، پرسیپشن ہے. اب میں ٹرائی کرتی ہوں کہ میں ان کی آپ کو چھوٹی چھوٹی ایگزامپل ایک دے دوں. ریزننگ کی اگر ہم بات کریں، جیسا کہ ڈفرینٹ کمپیٹیٹیو ایگزامس میں جو ہے وہ پاس آؤٹ ہونے کے لیے 40% مارکس ہمیں چاہیے ہوتے ہیں. اب اگر کسی پرسن کے 60% مارکس آئے ہیں، 70% مارکس آئے ہیں، تو ہم کیا کریں گے، ہم ازیوم کر لیں گے، ہم گیس کر لیں گے کہ یہ کوالیفائی ہو جائے گا. ہم نے ڈیسیژن لے لیا کہ یہ کیا کرے گا، کوالیفائی کر جائے گا. تو یہ کیا ہے، اب یہ کام ہمارے لیے آسان ہے، لیکن مشینز میں بھی ہم یہ چیز ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ڈیسیژن میکنگ کر سکیں. لرننگ کیا ہے، لرننگ میں ہم اپنے ایکسپیرینس کے تھرو دیکھتے ہیں کہ ہمارے سے فلاں ٹائم میں کیا مسٹیکس ہوئی تھی، نیکسٹ ٹائم ہم جب وہ کام کریں تو ہم سے وہ مسٹیکس نہ ہوں. تو ہم یہی کیپیبلٹی، یہی کریکٹرسٹک مشینز میں ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. پرابلم سالونگ کی بات کریں تو ڈفرینٹ پرابلمس کو سالو کرنا اس میں شامل ہے، اس میں بھی ڈیسیژن میکنگ آ جاتی ہے. پرسیپشن پہ ہم ہیومنز پرسیپٹ کرتے ہیں اپنی سینسز کے تھرو. ہم ہیومنز جو ہیں وہ پرسیپٹ کر رہے ہیں اپنی سینسز کے تھرو، لیکن یہی پرسیپشن جو ہے ہم مشینز میں یا آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میں ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم مشینز میں ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ سب کیا ہے، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے کہ ہم ہیومن انٹیلیجنس کو آرٹیفیشلی جو ہے وہ مشینز کے اندر کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہیومن بیہیویئر لائک بیہیویئر مشینز سے کروانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ کیا ہے، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے. آج کے لیے اتنا ہی ہے. ہم نے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا انٹروڈکشن کیا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر جو ہے وہ کل اپلوڈ ہو جائے گا. آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، اب کچھ باتیں ضروری باتیں بھی ڈسکس ہو جائیں. آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے اس لیکچر کو تیار کرنا ہے. آپ نے اس کی ڈیفینیشن دیکھیں. ہم چیزیں جو ہے وہ بھول جاتے ہیں. کیونکہ ہم ان کو ایک تو ان کا کانسیپٹ لینے کی کوشش نہیں کرتے، دوسرا ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ہم بس پڑھ لیں گے تو ہمیں آ جائے گا. ایسا نہیں ہے، ہمیں ڈیفینیشنز وغیرہ تو یاد بھی کرنی پڑیں گی. باقی ہم نے کینلی اس کو جو ہے وہ دیکھنا ہے، ریڈی کرنا ہے. اس لیکچر کو آپ نے، آپ کی اسیسمنٹ جو ہے وہ واٹس ایپ گروپ میں ہوا کرے گی، اور لیکچر آپ کا جو ہے وہ ادھر یوٹیوب پہ اپلوڈ ہوا کرے گا. آپ اس لیکچر کو دیکھیں گے، اس کو ریڈی کریں گے، اور میں آپ کی اسیسمنٹ جو ہے وہ 8 o'clock جو ہے واٹس ایپ گروپ میں لیا کروں گی. اور ڈیلی کا ڈیلی لیکچر ہوگا. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سے ہم نے اسٹارٹ لیا ہے. میں نے یہ زیوم کر لیا ہے کہ آپ لوگوں کو کمپیوٹر سائنس کے بیسک کانسیپٹس جو ہیں وہ آتے ہیں. لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم بیسک کانسیپٹس کو ڈسکس کریں تو آپ مجھے کمنٹس میں بتا سکتے ہیں، یا پھر واٹس ایپ گروپ میں بھی آپ مینشن کر سکتے ہیں. بہرحال ابھی ہم اس کے ساتھ چلیں گے. جب جی کے کا لیکچر ہوگا اس کی بھی آؤٹ لائن میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گی، اور یہ ہینڈ آؤٹس بھی آپ کو مل جائیں گے PDF پہ.
تو چلیں ٹھیک ہے پارٹیسپینٹس آپ ریڈی کریں اور ٹھیک ہے جی آج کے لیے اتنا ہی. اسٹے بلیسڈ.